مستقبل کے لیے کر رہا ہوں تو آئیے ایک کے بعد ایک دیکھتے ہیں سگریٹ بیچنا حرام ہے اس لیے کہ تمباکو یہ وہ چیز ہے ٹوبیکو جو دنیا میں میں سمجھتا ہوں نمبر ون آج کاز ہے اموات کا موت کی ہر سال لوگ دماغ مطلب پھیپھڑوں کی بیماریاں گلے اور جبڑوں کی بیماریاں مختلف قسم کے ماؤتھ لور لنگس کینسرز اسٹمک کینسرز اور اس کے علاوہ کئی مختلف بیماریاں جو کھانسی کی شکل میں سانس کی بیماریوں کی شکل میں ہوتی ہے اور اس کے علاوہ سلو پوائزننگ سلو ڈیتھ ہوتی ہے اس میں اچانک نہیں مرتا آدمی کی کوئی جیسا کہ کوئی جو ہے وہ ڈرگز لیتا اور زیادہ لے لیتا تو ایک ہی جھٹکے مر جائیں گا لیکن سلو پوائزننگ انسان کھا کرتا ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح حدیث ہے جس چیز کو کھانے سے چکر آئے وہ خمر کے حکم میں شراب کے حکم میں داخل ہے چکر آئے اب آپ کو بولیں گا میں تو اتنا کہا تھا میرے کو چکر نہیں آتے لیکن پہلی بار کھایا تھا چکر آئے تھے تو اس کا مطلب وہ حرام کوئی بھی چیز کھانے سے عقل ماری جاتی ہے چونکہ شریعت چاہتی ہے کہ ہر بار انسان اپنی عقل میں رہے کسی بھی صورت میں شراب اور نشے عقل مار دیتے ہیں اور چکر آنا عقل کے مارے جانے کی فرسٹ علامت ہے ڈیزی آدمی شراب پیتے ڈلتا ہے کیوں چکر عقل ماری جاتی ہے نشہ اگر وہ تمباکو کھاتا پہلی بار تو پسینہ آتا اور چکر آتے کیوں عقل ماری جاتی ہے تو لہٰذا سگریٹ چونکہ اس میں تمباکو ہے ٹھیک ہے لہٰذا تمباکو کی کوئی بھی اشیاء سگریٹ ہو گٹکا ہو پان میں ڈال کے بیچا جاتا ہو کچھ بھی ہو یہ بیچنا حرام ہے دوسرا